नाजरीन की खिदमत में सलाम और आदाब। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लद्दाख। आज बुधवार है, मार्च के 20 और रमज़ान की 9 तारीख। आज की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं सईद हाशिम रजवी हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन से गुजारिश है कि बर वक्त वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरें आखिर तक ज़रूर देखें। आखिर में है आपके लिए एक सवाल। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा न्यूज़ चैनल वॉइस ऑफ लद्दाख। करगिल डेमोक्रेटिक अलायंस की कॉल पर आज जिला हेडक्वार्टर करगिल में मुकम्मल हड़ताल देखने को मिला, जिसके नतीजे में तमाम तर कारोबारी इदारे बंद रहे। इस दौरान केडीए के मेंबरान की क़यादत में फातिमा चौक से एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें हजारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। रैली में शामिल लोग आवाज दो, हम एक हैं, हम एक हैं, हम अपना हक मांगते हैं, नहीं किसी से भीख मांगते, हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते, अफसरशाही नामंजूर, ब्यूरोक्रेसी की तानाशाही नामंजूर, यूटी सेटअप नामंजूर, यूटी सेटअप को खत्म करो, लद्दाख में जमहूरियत बहाल करो, लद्दाख को स्टेटहुड देना होगा, लद्दाख को सिक्स शेड्यूल देना होगा जैसे फलक शिगाफ नारे लगा रहे थे। एहतजाजी जुलूस में शामिल लोग अपने हाथों में बैनर्स और मकतूब प्ले कार्ड्स भी उठा रखे थे, जिन पर मुतालिबात दर्ज थे। जुलूस मरकजी बाजार से होते हुए खोमेनी चौक से हुसैनी पार्क में दाखिल हुए, जहां मुकर्रीन ने खिताब किया। मुकर्रीन में केडीए के को चेयरमैन कमर अली आखून और हाजी असगर अली करबलाई के अलावा मुख्तलिफ मजहबी व समाजी तंजीमों के नुमाइंदे शामिल थे। मुकर्रीन ने केडीए और एपेक्स बॉडी के जिद्दोजहद और इस्तकामत को सराहा और अवाम से आइंदा के लाए अमल के पेश नज़र केडीए और एपेक्स बॉडी के साथ यकजहती और ताउन करने की अपील की। इस दौरान को चेयरमैन कमर अली आखून ने सोना मौजूद के लद्दाख के मसाइल को लेकर मुसलसल 15 रोज से भूख हड़ताल करने पर इनका शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि सोना मौजूद गुज़श्ता 15 रोज से भूख हड़ताल पर है और इनकी सेहत ठीक नहीं है। उन्होंने हुकूमत को मुतनब्बह किया कि अगर इन्हें कुछ हो जाता है तो लद्दाख के हालात का जिम्मेदार हुकूमत पर आयद होगा। केडीए के को चेयरमैन हाजी असगर अली करबलाई ने मरकजी सरकार के साथ हुई मुसलसल बातचीत और लद्दाखी क़यादत के साथ मरकजी सरकार के नारवा सलूक और रवैये को अवाम के सामने रखे। साथ ही उन्होंने इल्जाम आयद किया कि साजिशी अनासिर लेह और करगिल, बुद्धिस्ट और मुस्लिम के माबैन तफर्रुका डालने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। आइंदा के लाहे अमल पर रोशनी डालते हुए करबलाई मौसूफ ने कहा कि केडीए के मेंबरान जुमारात को लेह जाकर एपेक्स बॉडी के साथ मिलकर आइंदा के लाहे अमल तय करेंगे। करबलाई ने ऐलान किया कि 24 मार्च से 27 मार्च तक केडीए के मेंबरान की क़यादत में भूख हड़ताल शुरू करने जा रहे हैं। उन्होंने करगिल के आवाम से भी अपील की कि बड़े पैमाने पर इस भूख हड़ताल में शामिल होकर एहतजाज दर्ज करें। वाज़ेह रहे, लद्दाखी क़यादत का मरकजी सरकार के साथ मुज़ाकरात का सिलसिला ख़त्म होने के बाद से लद्दाखी अवाम में दिन ब दिन बेचैनी देखने को मिल रहा है, जिसके पेश नज़र लेह में सोनम मौचुक के क़यादत में लोग गुज़श्ता 15 रोज से भूख हड़ताल पर हैं, तो वहीं करगिल जिले में भी बड़े पैमाने पर एहतजाज शुरू किया जा रहा है और आने वाले दिनों में एपेक्स और केडीए अपने मुतालिबात को लेकर मुश्तरका लाए अमल तय करके लद्दाख भर में एहतजाज करने की तैयारियां की जा रही है। श्रीनगर लेह कौमी शाहरा को आज गाड़ियों की आमदरफ्त के लिए खोल दिया गया है। करीब एक महीने बंद रहने के बाद श्रीनगर करगिल कौमी शाहरा पर आज कुछ मखसूस गाड़ियों को ट्रायल बेस पर चलने की इजाजत दी गई है। तफसीलात के मुताबिक 18 फरवरी को जोजिला में हुई भारी बर्फबारी के बाद श्रीनगर लेह कौमी शाहरा को गाड़ियों की आमदरफ्त के लिए बंद कर दिया गया था। ताहम गुज़श्ता चंद रोज से ही बीआरओ के प्रोजेक्ट विजयक और प्रोजेक्ट बेकन ने जोजिला से बर्फ हटाने का सिलसिला शुरू किया और कुछ ही दिनों के अंदर जोजिला सड़क को गाड़ियों की आमदरफ्त के लिए बहाल कर दिया। सोमवार को बर्फ हटाने का काम मुकम्मल होने के बाद आज कुछ मखसूस गाड़ियों को मीना मरग से सोना मरग की तरफ जाने की इजाजत दी गई।
اس موقع پر ایس ڈی ایم دراس اور ایس ایچ او دراس کے علاوہ پولیس عملے بھی موجود تھے۔ اس سے قبل گزشتہ روز سب ڈویژنل مجسٹریٹ دراس وشال اتری اور ایس ایچ او دراس ایس ڈبلیو نمگیال نے اعلیٰ حکام کی ہدایت پر زوجلا کا دورہ کیا، جس دوران افسران بال تال تک جا کر سڑک کی حالات کا جائزہ لیا اور اعلیٰ حکام کو صورتحال سے آگاہ کیا گیا۔ دین اسنا سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کلپ گردش کر رہی ہے جس میں مینا مرگ سے سونا مرگ کی طرف جا رہے گاڑیوں کو سونا مرگ پہنچنے سے پہلے کشمیر پولیس نے روک کر آگے بڑھنے کی اجازت نہیں دی ہے۔ اس حوالے سے ہم نے ایس ایچ او دراس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، تاہم ان سے رابطہ نہ ہو سکا۔ سیکرٹری ڈیزاسٹر مینجمنٹ اور ٹرانسپورٹ لداخ امت شرما نے لیہ میں موسمیاتی مرکز کا دورہ کیا۔ اس موقع پر سیکرٹری کو پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے ذریعے آلات، مشاہدات، افرادی قوت، مستقبل کی منصوبہ بندی اور مقامی موسمیاتی مرکز کے مجموعی کام کاج کی موجودہ صورتحال سے آگاہ کیا گیا۔ سیکرٹری امت شرما نے محکمے کی طرف سے فراہم کردہ خدمات کی ستائش کی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ کسی بھی قسم کے آفات اور موسمی حالات سے بچنے کے لیے محکمے کی طرف سے قبل از وقت انتباہ ضروری ہے تاکہ بروقت احتیاطی تدابیر کی جا سکے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرگل میں درجہ حرارت -4 ڈگری سینٹی گریڈ درج کیا گیا۔ اسی طرح لیہ میں درجہ حرارت -4.6 ڈگری سینٹی گریڈ، دراس میں درجہ حرارت -11.5 اور زنسکار میں کم سے کم -19.7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ میڈیا ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ نے شہریت ترمیمی ایکٹ CAA کے خلاف داخل کی گئی عرضیوں کی سماعت کی۔ CAA سے متعلق مجموعی طور پر 237 عرضیاں عدالت میں داخل کی گئی ہیں، جن کی چیف جسٹس DY چندرچوڈ، جسٹس JB پاردیوالا اور جسٹس منوج مشرا کی بینچ سماعت کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے CAA سے متعلق داخل عرضیوں پر منگل کو سماعت کی اور پھر اس معاملے میں مرکزی مودی حکومت کو نوٹس جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے نوٹس کا 3 ہفتے کے اندر جواب طلب کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کیس کی آئندہ سماعت کے لیے 9 اپریل کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ تسنیم نیوز کی رپورٹ کے مطابق یمنی فوج نے منگل کے روز ایک بیان میں ایلات کی بندرگاہ پر میزائل حملے اور امریکی جہاز مادو کو بھی نشانہ بنانے کی اطلاع دی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل یحییٰ سری نے ایک بیان میں ان کارروائیوں کی تفصیلات کے بارے میں کہا جو المسیرہ ٹی وی سے لائیو نشر ہوا۔ ہمارے بحریہ نے بحر احمر میں امریکی جہاز مادو کو متعدد مناسب اینٹی شپ میزائل سے نشانہ بنایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہماری فورسز نے مقبوضہ ایلات کے علاقے میں اسرائیلی اہداف پر متعدد بیلسٹک میزائل بھی فائر کیے جو اپنے اہداف کو نشانہ بنانے میں کامیاب رہے۔ بریگیڈیئر جنرل یحییٰ سری نے بیان کیا کہ یمن کی مسلح افواج مظلوم فلسطینی عوام کے تئیں اپنی مذہبی، اخلاقی اور انسانی ذمہ داریوں کو پورا کرتی رہے گی۔ غزہ کے مختلف علاقوں پر صہیونی حکومت کے حملوں میں 41 فلسطینی شہید ہو گئے۔ ان میں سے 23 افراد غزہ میں امداد کی تقسیم کی ذمہ داری کمیٹیوں کو نشانہ بنانے کے نتیجے میں شہید ہوئے۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق صہیونی فوج نے غزہ شہر کے القدس اسکوائر میں انسانی امداد کی تقسیم کی ذمہ دار قبائلی کمیونٹیوں کو نشانہ بنایا، جس کے دوران کم از کم 23 افراد شہید ہو گئے۔ دوسری جانب موصولہ رپورٹ کے مطابق 15 فلسطینی النصیرات پر بمباری میں شہید ہوئے ہیں۔ اس رپورٹ کے مطابق صہیونی حکومت کے جنگی طیاروں نے غزہ میں ایک رہائشی عمارت پر بمباری کر دی، جس کے نتیجے میں 15 فلسطینی شہید ہو گئے جبکہ متعدد ملبے تلے دب گئے ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق غزہ میں جنگ کو 165 دن گزرنے کے باوجود ابھی بھی اس علاقے پر اسرائیل کے جارحانہ حملے جاری ہیں
اور ان حملوں میں آغاز جنگ سے اب تک 31,819 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ غزہ میں فلسطین کی وزارت صحت نے بتایا کہ اس مدت میں 74,000 کے قریب فلسطینی اسرائیل کے جارحانہ حملوں میں زخمی ہوئے ہیں۔ یہ تھے اب تک کی خبریں، اب پیش ہے آج کا سوال۔ روزے کی کتنی قسمیں ہیں؟ کل کے سوال کا جواب یوں تو بہت سارے لوگوں نے دی ہے، لیکن سب سے پہلے سوال کا صحیح جواب یحییٰ جانی نے دی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اور میرے ساتھیوں کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ مقامی، قومی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔